بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ دنیا بھر میں سننے والے تمام اہل ایمان کو شوال کا چاند مبارک ہو، عید کا چاند نظر آیا، سب کو بے حد مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے اور ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے۔ یہ عید آپ کے لیے بہت مبارک ہو۔ آج عید الفطر کی شب ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو عید الفطر کی شب ہے، یہ جو چاند رات ہے، حضور نے فرمایا یہ لیلۃ الجائزہ ہے، یعنی یہ جزا کی رات۔ روز سارا مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ جو مسلمان روزے رکھتا ہے، روزے رکھ کے ایک مشقت کرتا ہے اللہ کی رضا کی خاطر، ایک مشقت برداشت کرتا ہے، سارا دن بھوک پیاس برداشت کرتا ہے، پھر تراویح پڑھتا ہے، راتوں کا قیام کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جو مسلمان سارا مہینہ ایک رمضان المبارک کا اللہ کی عبادت کرتا ہے، سارا مہینہ حضور نے فرمایا یہ مزدوری ہے، اور یہ جو یہ مزدوری کرتا ہے، اور لیلۃ الجزا یہ مزدوری ملنے کی رات ہے، یہ لیلۃ الجائزہ یہ جزا کی رات ہے۔ اب آپ خود سوچئے، کوئی اگر سارا مہینہ محنت کرے اور جب مزدوری لینے کی باری آئے اس وقت نافرمانی میں لگ جائے، تو وہ کتنا غافل ہوگا۔ عید کی خوشیاں چاند رات کو ضرور منائیں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، جتنی عید کی خوشیاں منا سکتے ہیں ضرور منائیں، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن یہ بات یقینی بنائیں کہ لیلۃ الجائزہ میں کوئی ایسا کام نہ ہو، خوشیاں مناتے وقت یا کچھ ایسا کرتے وقت کوئی ایسا کام نہ ہو جو نافرمانی کی طرف لے جائے، کیونکہ یہ تو لیلۃ الجائزہ ہے، یہ جزا ملنے کی رات ہے۔ جو سارا مہینہ آپ نے محنت کی، اس رات میں جزا ملے گی۔ جہاں اس میں عید کی خوشیاں منائیں بہت اچھا ہے، وہاں اس رات کا کچھ حصہ لازماً قیام بھی کریں، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں، نوافل پڑھیں، اور اس رات کا کچھ حصہ دعا میں ضرور گزاریے، کیونکہ یہی وہ رات ہے جس میں پورے مہینے کی جزا ملنی ہے۔ پھر اسی حدیث کا حصہ ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب عید الفطر کی صبح ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے زمین پر اترتے ہیں، اور حدیث میں موجود ہے کہ دنیا کے ہر شہر میں، زمین پر جتنے شہر آباد ہیں، ہر شہر میں اللہ کے حکم سے فرشتے اترتے ہیں اور یہ صدائیں لگاتے ہیں جو جن و انس کے سوا ہر مخلوق سنتی ہے۔ اور وہ صدائیں کیا ہوتی ہیں کہ اے امت محمدی، اٹھو اور اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، یعنی یہ عید کی نماز کے لیے فرشتے بلاتے ہیں۔ پھر حضور فرماتے ہیں سارا مہینہ روزے رکھنے والا، تراویح پڑھنے والا، گویا کہ روزے رکھنے والا، عبادات کرنے والا، جب مسلمان اٹھتا ہے اور عید کی نماز کے لیے عیدگاہ کی جانب بڑھتا ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے گا، عید فطر کی نماز یا عید الاضحیٰ کی نماز، عید کی نماز مسجد میں بھی اگر آپ پڑھیں گے تو ادا ہو جائے گی، لیکن جو اس کی فضیلت ہے وہ میدان میں، عیدگاہ میں ہے، اور سنت بھی عیدگاہ میں ادا کرنا ہے۔ تو کوشش کریں کہ جب عید الفطر کی نماز پڑھیں، عید الاضحیٰ کی، جب عید کی نماز پڑھیں تو پریفر کریں، کیونکہ اس کی زیادہ فضیلت جو ہے وہ میدان میں یا عیدگاہ میں پڑھنے کی ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ جب مسلمان اٹھتا ہے اور عیدگاہوں کی جانب، میدانوں کی جانب چلتے ہیں عید کی نماز ادا کرنے کی خاطر، تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اس وقت اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں پر ایسا ایک محبت کا انداز ہوتا ہے کہ اللہ کریم فرشتوں سے سوال فرماتا ہے کہ اے فرشتوں، اس مزدور کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جس نے اپنا کام پورا کر لیا، جس نے مزدوری کر لی؟ فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ، اس کی عبادات کو اور اس کے کام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور اس کو اپنی شانوں کے مطابق مزدوری عطا فرما، اس کو مزدوری عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان سب کو معاف فرما دیا ہے، ان سب کو معاف فرما دیا ہے۔ اللہ اکبر، اتنی فضیلت ہے اس کی، اس رات کی اور آنے والے دن کی، یہ جزا ملنے کا دن ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو سمیٹنے کا دن ہے، اس میں جزا ملتی ہے۔ اس میں زیادہ سے زیادہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، جو ہم نے عمل کیا اپنے اس کے مطابق، ہم کچھ بھی ایسا نہیں کر پائے جو اس کی بارگاہ میں اس انداز میں پیش کیا جائے کہ یا اللہ یہ ہے، اس کے بدلے میں ہمیں بخش دے، ہماری ہر چیز ناقص ہے اور ہر چیز میں خطائیں ہی ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کا صدقہ ہمارا جو بھی عمل ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اپنی شانوں کے مطابق اجر عظیم عطا فرمائے، اجر عظیم عطا فرمائے۔ دوسری اہم ترین بات، عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ضرور ادا کیجئے، کیونکہ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، ابو داؤد میں یہ حدیث موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر صاحب نصاب مسلمان پر صدقہ فطر جو ہے وہ فرض فرمایا ہے۔ ہر صاحب نصاب مسلمان پہ فرض ہے کہ وہ عید کی نماز سے پہلے
صدقہ فطر دے، صدقہ فطر دے۔ اور یاد رکھیے گا، جو صدقہ فطر نہیں دیتا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے روزے جو ہیں وہ زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتے ہیں، جب تم صدقہ فطر ادا کرو گے تو تمہارے روزے درجہ قبولیت پہ پہنچیں گے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا، اس پہ زکوٰۃ کی طرح سال گزرنا مال پہ ضروری نہیں ہے۔ یہ اگر جو بھی شخص عید کے دن صاحب نصاب ہے، عید کے دن جس کے پاس بھی مال ہے، اس پہ سال گزرنا ضروری نہیں ہے، لازم ہے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق دیں۔ اگر کوئی، میں آپ کو ویسے جو پاکستان میں رہنے والے ہیں ان کے لیے اگر بتا دوں، پاکستان میں رہنے والوں میں اگر کوئی گندم، اب یہ یاد رکھیے گا، گندم سے اگر آپ صدقہ فطر ادا کریں گے تو نصف سا ہوگا، اور اگر باقی بھی کسی چیز سے کریں گے تو پھر وہ مکمل ایک سا دینا ہوگا۔ آپ کی آسانی کے لیے جو پاکستان میں سن رہے ہیں، اگر کوئی گندم سے صدقہ فطر ادا کرے گا آٹے سے، تو 125 روپے مال بھی دے سکتے ہیں، گندم کشمش یہ بھی دے سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہی ہوگا کہ اگر آپ رقم بھی پکڑا دیں، ایک تو آسانی بھی ہوگی بھلا بھی ہو جائے گا، تو اگر آپ رقم سے بھی دیں گے، گندم یا یہ چیزیں کے بجائے رقم بھی دے دیں گے، تو آپ کا صدقہ فطر ادا ہو جائے گا۔ اگر کوئی گندم سے دینا چاہے گا تو 125 روپے کسی غریب کو دے دے، اگر کوئی جو سے دینا چاہے گا تو آج کل کے ریٹ کے مطابق 320 روپے بنیں گے، اگر کوئی کھجور سے دینا چاہے گا تو 1600 روپے بنیں گے، اگر کوئی کشمش سے دینا چاہے گا تو 1920 روپے بنیں گے، اور اگر کوئی خوش نصیب پنیر سے دینا چاہے گا اللہ کی رضا کی خاطر تو 3540 روپے، یعنی 3500 روپے پاکستانی آج کے ریٹ کے مطابق بنیں گے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے استطاعت کے مطابق، اللہ نے آپ کو عطا فرمایا تو جتنا عطا فرمایا اس کے مطابق دیں۔ یہ جو میں نے رقم بتائی ہے، یہ سارے خاندان کے لیے نہیں، ایک بندے کا اس سے ادا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے، اور آج کی رات جو لیلۃ الجائزہ ہے، اللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ آپ سب کو، ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ہمارے شیخ کامل آپ سب سے مخاطب بھی ہوں گے، اور آخر میں گفتگو فرمانے کے بعد، پیغام ارشاد فرمانے کے بعد، آخر میں کیونکہ آج لیلۃ الجائزہ ہے، جزا کی رات ہے، سب کے لیے دعا بھی فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ فقیر کی جانب سے آپ سب کو عید کی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ اپنے کرم، اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے اس عید کو ہمارے لیے ایسا بنا ڈالے کہ صحیح معنوں میں ہمیں خوشیاں عطا فرمائے، جسمانی، روحانی، ظاہری اور باطنی خوشیوں سے ہم سب کو نوازے۔ اللہ تعالیٰ بڑا کریم ہے، جہاں اس نے یہ کرم فرمایا، احسان فرمایا کہ ہمیں رمضان المبارک کی اعلیٰ ترین ساتھ عطا فرمائی، اور اس کے بعد آج کی شب اور صبح عید کا دن ہے۔ آپ سب سے ضرور درخواست کروں گا کہ اللہ کریم کے آگے، کیونکہ عید خوشی کا دن ہے، عید پہ عیدی ملتی ہی ملتی ہے، دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم، اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے اس عید کے دن مجھے، آپ کو، ہم سب کو، اپنی ساری مخلوق کو، وہ مسلم ہے یا غیر مسلم، کہیں بھی ہے، کسی رنگ سے ہے، کسی نسل سے ہے، اس پریشانی سے نجات عطا فرما دے۔ اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے کرم فرمائے، احسان فرمائے، اور اس وبا کو ساری دنیا سے دفع فرما دے۔ اللہ کریم ہے، وہ یقینی طور پہ کرم فرمائے گا، احسان فرمائے گا اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے۔ سب لوگ اگر اس کے حضور ہاتھ پھیلا کے اس سے کرم کی بھیک مانگیں گے تو یقینی طور پہ ایسا ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ اس کو خوب ذہن میں رکھیں کہ اس ماہ مبارک میں ہماری تربیت ہوئی ہے، اس تربیت کو ہم نے پورے سال میں اپنے اوپر اس انداز سے رکھنا ہے کہ ہر کام کرنے سے پہلے اچھے طریقے سے دیکھ لینا ہے کہ اس کا شریعت میں کیا حکم ہے۔ ہر وہ کام کریں گے، یہ تربیت ہوئی ہے ہماری ایک مہینے، اس تربیت سے نکلنے کے بعد ہم نے پکا ارادہ کر لینا ہے۔ انسان ارادہ کرتا ہے، انسان بڑا کمزور ہے، لیکن جب ارادہ کرتا ہے، اچھی نیت اختیار کرتا ہے، تو اللہ کی مدد آ جاتی ہے، اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے، تو سب کچھ بہت آسان ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے ارادہ کریں،
آج کی شب اس سے وعدہ کریں کہ یا اللہ تو نے کرم کیا، احسان کیا، ہمیں یہ مہینہ عطا فرمایا جس میں تیرے فضل اور تیرے کرم سے ہم ہر جائز اور حلال چیز کی طرف راغب رہے، بلکہ تیرا کرم ایسا ہوا، ایسا احسان تو نے فرمایا کہ جو حلال چیزیں بھی ہمارے لیے ہیں ہم نے تیری رضا کی خاطر ان کو چھوڑ دی. پہلے جو میں نے حلال کی بات کی، شریعت مطہرہ کے احکامات و فرمودات کے اوپر چلتے ہوئے روزے رکھے، نمازیں پڑھی، رات کو قیام کیا، جائز چیزوں کی طرف توجہ رہی، لیکن یہ اللہ کریم کا اتنا بڑا کرم احسان کہ اس نے یہ احسان فرمایا کہ ہم نے اس ماہ مبارک میں اپنے رب کی رضا کو سب چیز ہر چیز سے آگے جانا مقدم سمجھتے ہوئے اب یہ رمضان ختم ہوتے ہوئے ہم نے شتر بے مہار نہیں ہو جانا. یہ نہیں کہ گیا رمضان اور ختم نہیں، یہ رمضان شریف جو ہمیں دیکھی گیا ہے اسے مضبوطی سے تھام کے رکھیں، آگے بڑھیں، صلہ رحمی اختیار کریں، لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کے ساتھ اچھے سے اچھا برتاؤ کریں، لوگوں کی مدد کریں اور احکامات شریعہ کے عین مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کریں. رمضان گیا، رمضان سے نماز کا کوئی پیسہ نہیں ہے، نماز نماز ہے، اور رمضان ہو یا شوال ہو پکا ذہن میں رکھیں کہ ہم نے پانچ وقت نماز ہر حال میں پڑھنی ہے، ہم نے جھوٹ سے پرہیز کرنا ہے، ہم نے ہر وہ کام کرنا ہے کہ جس کا رسول اللہ کریم نے فرمایا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں دیں وہ لے لو، اور جس سے وہ روکیں اس سے رک جاؤ. پھر فقیر کی ڈھیروں دعائیں آپ کے لیے، اور مبارکباد بھی ہے میری طرف سے سب کو کہ اللہ تعالیٰ عید کی ڈھیروں ڈھیر خوشیوں سے آپ کو نوازے، آپ کو ہر مقام پر اپنے سائے رحمت میں رکھے، اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے آپ سب کے حصے میں خوشیاں ہی خوشیاں لکھ ڈالے. الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی حبیبہ سیدنا و نبینا مولانا و حبیبنا و ملجانا و مأوانا و راحت قلوبنا و سرور ابداننا و شافع یوم محشرنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و من جانا و باقینا من عذاب اللہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. اللہم نور قلوبنا بنور معرفتک، اللہم لین قلوبنا بمحبتک، اللہم وفقنا لطاعتک، اللہم اقمنا علی عبادتک، اللہم انصرنا بنصرتک، اللہم احفظنا بحفاظتک، اللہم ارحمنا برحمتک، اللہم انزل علینا برکاتک، اللہم اشفنا بشفائک، اللہم دابنا بدعائک، اللہم ابعدنا الامراض الظاہریہ والباطنیہ، اللہم کن لنا ولیا فی الدنیا والآخرہ، آتنا منیاتنا وخدمک رحمہ انکا انت المجیب الطاوات. اللہم یسر سبیل علی بیت حبیبک العالی وعلی بیتک الحرام وحرمت نبی علیہ الصلاۃ والسلام. اللہم اعز الاسلام والمسلمین. اے کریم، کرم فرما، احسان فرما، اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے یہ ہماری جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں تھیں انہیں اپنے کرم سے صحیح معنوں میں ہمارے فاقے کو روزہ بنا ڈال، ہماری ایکسرسائز کو نماز بنا ڈال، ہمارا اوپر ایسا کرم فرما، احسان فرما کہ ہم نے جو اعمال کیے انہیں دیکھ کے ہمیں خود شرم پاتی ہے، لیکن کیونکہ تیرے حضور پیش کرنے کے قابل کچھ بھی نہیں، لیکن تو کریم ہے، تو احسان فرمانے والا ہے، انعام فرمانے والا ہے. اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے، جیسا تیرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تیری شان ہے، تو ذرے کو پہاڑ بنا دیتا ہے، تو تھوڑے کو بہت زیادہ بنا ڈالتا ہے، کیونکہ تو ہے ہی ایسا، تو ایسا ہی تھا اور تو ایسا ہی، تیری شان ہی یہی ہے. کرم فرما، احسان فرما، جو کچھ بھی چھوٹی موٹی صحیح تیرے کرم سے ہو سکی، تیری عطا کردہ توفیق سے ہو سکی، اسے اپنے حضور قبول فرما، اور اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے احسان فرماتے ہوئے، رحم فرماتے ہوئے، کرم فرماتے ہوئے، خصوصی کرم فرما، قبلہ صاحب کی جہار جانب سے حفاظت فرما، انہیں حاسدین کے حسد، شریروں کے شر، منافقین کی منافقت، سائروں کے سحر، اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ رکھ. صوبان صاحب کی حفاظت فرما، عیدگاہ کی حفاظت فرما، عیدگاہ کی جسمانی اور روحانی اولاد کی حفاظت فرما،
عیدگاہ کی اولاد جہاں بھی جس بھی مقام پر ہے، اے کریم اپنے فضل، اپنے کرم اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سارے سگیوں کی حفاظت فرما، عیدگاہ کی ساری اولاد کی حفاظت فرما، سب پہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما، سب کو عید کی صحیح معنوں میں خوشیاں عطا فرما، آنے والا سال سب کے لیے انتہائی رحمتوں اور برکتوں والا فرما، اس وبا کو ساری دنیا سے دفع فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما، جن لوگوں کو کاروباری پریشانی ہوئی ان کی پریشانیاں دور فرما، کوئی کسی مشکل میں اس کی مشکل آسان فرما، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اپنی رحمتوں کے تمام دروازے ہم سب کے اوپر کھول ڈال، ہر خیر سے ہم سب کو نواز اور ہر شر سے ہم سب کو محفوظ رکھ، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے کرم فرما، احسان فرما، دین اور دنیا میں ہم سب کو کامیابی عطا فرما، ایمان پہ استقامت عطا فرما، ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما، دنیا میں چہار جانب سکون خوشیاں بکھیر ڈال، تیرے لیے تیرے حبیب علیہ تیرے آگے تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا واسطہ ہے کہ کرم فرما دے، ہم آزمائشوں اور امتحانوں کے قابل نہیں، اپنے کرم کی طرف دیکھتے ہوئے احسان فرما، رحم فرما کہ تیری شان ہی کرم فرمانا اور احسان فرمانا ہے، کسی کو بھی اپنے کرم سے محروم مت رکھ، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھ، عالم اسلام کو اپنی حفاظت میں رکھ، اپنی ساری مخلوق کی حفاظت فرما، سب پہ کرم فرما، سب کو شفا دے، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما، اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت حادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، فارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب انت الوہاب انت الوہاب یا رب یا کریم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی محمد و آلہ و اصحابہ.